इन द नेम ऑफ अल्लाह, शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत रहम वाला मेहरबान है। आज मेरे नबी की प्यारी सुन्नत मुझसे अदा हो गई। आज मेरे नबी की प्यारी सुन्नत मुझसे अदा हो गई। आज मेरी प्यारी बेटी सना मेरे घर से इज़्ज़त में विदा हो गई। आज मेरी प्यारी बेटी सना मेरे घर से इज़्ज़त में विदा हो गई। ये शेर मेरा ऐमन खान राइटर का रशीद भाई की बच्ची का आज अब्दू अल्हम्दुलिल्लाह, और इज़्ज़त में आज रशीद भाई की बेटी हमारी भतीजी इज़्ज़त में विदा हो गई। तो और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह का। और ये ऐमन खान राइटर का वीडियो, ये शेर कैसा लगा आपको मुझे कमेंट करके आपने ज़रूर बताना। और मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐमन खान राइटर के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। समझ जाओ मेरे भाई, शॉर्टकट में भाई से पूछता हूँ। इन द नेम ऑफ अल्लाह, शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत रहम वाला मेहरबान है। और निकाह की बढ़ते हुए अखराजात रशीद जो खान है की बूढ़े माँ बाप लड़की को का निकाह जो है रशीद मौत भाई के की हाथ बच्ची उतार का रहे हैं, वो रोजाना जो है अपने जवान बेटियों को देखकर इंतहाई परेशानी के आलम में अपनी तो इतना भारी बना लिया है कि निकाह से 5 साल पहले से जो है हमारी तैयारी होती है कि 5 साल के बाद करना है, तो चलो लड़की देखना शुरू करते हैं। और 2, 4, 10 लड़कियां तो अच्छी भली होगी मगर फिर भी कैंसिल कर दी जाएंगी, क्योंकि अभी तो 5 साल का वक्त है। हम सिर्फ यूं ही जा रहे हैं, देख रहे हैं, और अच्छी मिल जाए, और अच्छी मिल जाए, और अच्छी मिल जाए, और इसकी ख्वाहिश करते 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 मामला ये होते हैं कि इधर बेटा जो है न जाने कितने गुण खिला देता है और कितने जो है गुनाहों के दहलीज पर दस्तक दे देता है। और माँ बाप जो है अच्छी बहू और खूबसूरत बहू, हसीन और जमील बहू, और जो है क्वालिफाइड बहू, और जो है और नए नई चीजें उसमें लाते हैं और फिर जो है इसमें तासीर करते हैं निकाह की। बहुत गौर से सुनिए, ये दीनी बातें हैं। आजकल हमने जो उलमा की तकरीर के लिए वक्त गुजारी समझ लिया है, ये समझ लें आप, अगर आपने इस पर ध्यान नहीं दिया तो तबाही और बर्बादी मुकद्दर है। पहली जो कौमें तबाह हुई है वो इसलिए हुई है कि जो अंबिया इकराम ने उन्हें नसीहतें की और जिन चीजों से उन्हें मना किया था वो उससे बाज नहीं आए, तो अल्लाह ताला का उन कौमों पर अज़ाब है। वो कौमें हिलाकर बर्बाद हो गई। अब तो कोई नबी नहीं आने वाला, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत खत्म हो गई है। अब जो काम अंबिया इकराम करते थे वो उलमा इकराम से लिया जाएगा। अब जो है उलमा इकराम से बातों को अगर लोग यूं ही गुजार देते हैं तो ये समझ ले कि फिर उन्हें जिल्लत और रुसवाई उन कौमों पर बन जाती है। मैं आपको बताऊं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि निकाह में जल्दी करो, ताखीर मत करो, फौरन निकाह करो। निकाह जल्दी होगा तो बहुत ज्यादा बेहतर होगा और उससे बेहतर न पाए जाएंगे। मगर माँ बाप को ख्वाहिश है कि नहीं, मेरी बेटी को मैं खूब पढ़ाऊंगा और जो है बड़ी आला तालीम दिलाऊंगा, डॉक्टर, मास्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर, बैरिस्टर, वकील, क्या क्या बनाऊंगा उसको। इस्लाम इससे रोकता नहीं है, मगर आजकल के हालात जो है वो ये है कि फिर आप जो है डॉक्टर बनाने के ख्वाहिश में बेटी डॉक्टर बनते बनते ये काफिर बन गई है। फिर से हाथ आया कि जितना माल मल्ला बेच बिका करके बेटी की तालीम का एहतमाम किया था, वो बेटी जब डॉक्टर पास हुई तो कहा, अब्बा सब तो ख्वाहिश तुमने मेरी पूरी की है, एक मेरा जो है चाहने वाला है, मौत से बहुत चाहती हूँ, अगर तुम चाहते हैं कि अपनी बेटी की खुशियां देखे तो उसके साथ मेरा निकाह कर दीजिए। क्या हाथ आया आपके, क्या हुआ, क्या कमाया आपने, आपकी इज्जत गई, आपकी दौलत गई, और आपकी सबसे बड़ी बात यह है कि आपकी बेटी का ईमान चला गया। इससे सबसे ज्यादा जरूरी है कि हम अपनी बेटियों को चाहे जो है 10वीं पढ़ा लें, मगर उनके ईमान को मुस्तहकम करें, उनके ईमान की हिफाजत करें। हम जो है पढ़ाने के बाद उनके भूखे भेड़ियों के दरमियान उनको छोड़ देते हैं और फिर समझते हैं कि हमारी बेटियां हिफाजत से रहेगी। मैं ये समझता हूँ कि ये हमारी नादानी। अल्लाह ताला खैर व खैर फरमाए और हमारे माशरे में बिगड़ते हुए हालात पर जो है काबू पाने की कोशिशें हमें करने की तौफीक अता फरमाए। अगर आप देखेंगे और सर्वे करेंगे आपको एहसास होगा इस बात का कि दौर हाजिर में पिछला जो दौर था उसमें तलाकें इतनी नहीं होती थी। शाज और नादिर कई तलाक का मामला सुनने में आता था, और आज ये मामला हो गया है कि
ہر 10واں 12واں شخص جو ہے ان مسائل کا شکار نظر آ رہا ہے اور طلاقیں بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے. وجہ اس کی کیا ہے کہ پہلے عورتیں جب شوہر کے گھر جاتی تھی تو وہ ڈرتی تھی شوہر سے کہ یہ میرا شوہر ہے اور اسی کے گھر مجھے رہنا ہے اور یہی میری زندگی ہے, اور ماں باپ کی تعلیم بھی یہی ہوتی تھی. مگر جب سے ماں باپ نے تعلیم الٹی دینا پسند کر لی ہے اور کہا بیٹا ڈرنا بالکل مت, اگر کچھ بھی تکلیف ہوئی تو تیرے باپ کو فون کرنا, 2 منٹ میں تیرا باپ تیرے پاس پہنچ جائے گا اور تیری ساری تکلیف کو دور کر دے گا. پھر یہ ہوگا کہ وہ گھر جائے گی, فون سے دن بھر کی سارے حالات سنائیں گے اور حالات بگڑتے جائیں گے, اور باپ جو ہے اس کی چاہت کے بنیاد پر بیٹی کی کا فیور کرتے ہوئے اس کو اپنے گھر میں بٹھا لے گا اور نتیجہ پھر طلاق تک پہنچے گا, اور اسی بنیاد پر طلاقیں بہت زیادہ بڑھ رہی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. یہ مسائل آج ہمارے یہاں پر ہے کہ ہمارے یہاں طلاقیں بہت زیادہ ہو رہی ہے کیونکہ بیٹیوں کی عمریں زیادہ ہو جا رہی ہے. بیٹی اگر 15 سال کی, 17 سال, 18 سال کی رہے گی, اس کے اندر جو ہے کچھ بچپنا ہوتا ہے, کچھ نئی زندگی ہوتی ہے, اس میں سننے سنانے کا کچھ مادہ ہوتا ہے, اور جب وہ 25-30 سال کی ہو جاتی ہے تو وہ خود اتنی تجربہ کار عورت ہو جاتی ہے کہ وہ ساس کو بھی الٹا کے جواب دیتی ہے, نند سے بھی خوب منہ لگاتی ہے, اور جو ہے جیٹھانی اور دوسرے جو رشتے ہیں ان سب کو نپٹ لیتی ہے. وہ اسی سبب سے جو ہے طلاقیں ہونے لگتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے ماں و بہنوں کی صحیح اچھی تربیت کریں اور یہ بڑھتے ہوئے طلاقوں کے معاملات اس پر ہم کنٹرول کریں. میں اس کا ایک سبب بتاتا ہوں آپ کو کہ ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ تیزی کے ساتھ عورتوں میں جو برائیاں بڑھ رہی ہے اس کی اسباب یہ بڑھتی ہوئی طلاقیں ہیں. کہ 2 بچہ ہوا, 30 سال کی عمر ہوئی اور شوہر نے بغیر کوئی سوچے سمجھے طلاق دے دیا, یا پھر جو ہے خاتون نے طلاق مانگ لیا. چلو آپ سب اپنا کام کر لو. چلو ہو گئے کیا آپ کو؟ بیٹا سب چین سے بیٹھ جاؤ, نیچے اتر جاؤ جلدی سے, حال کی باتیں نہیں کر رہا ہوں میں یہاں پہ. چلو جلدی درشی پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وبارک وسلم صلاۃ والسلام علیہ یا رسول اللہ. ایسی کچھ باتیں جو میری سختی کی ہوتی ہے تو اس وقت میں ہوتا یہی ہے کہ کچھ لوگ جبرن جو ہے افراتفری بھی کرتے ہیں تاکہ ان کو اس کا احساس ہوتا ہے کہ مولانا صاحب بہت ہارڈ بول رہے ہیں. تو میرے بھائی, میری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے, میں یہ آپ کے قوم کا ایک خادم ہوں اور ایک مولانا, عالم اور امام ہونے کا حق یہی ہے کہ وہ سچ بولے, وہ حق بولے. اگر منبر سے بھی حق نہیں بولا جائے گا تو حق کہاں سے بولا جائے گا؟ سچ اور صحیح بات اگر عالم اور مولانا نہیں بولے گا تو کون بولے گا؟ تمہارا لیڈر آ کر کے تمہارے پاس میں لاکھ کھڑ پٹک کر حق بات بولے تب بھی آپ اس کو بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. مگر ابھی قوم کے اندر اتنی بات تو ہے کہ مولانا اس کو لوگ بولنے سے ڈرتے بھی ہے, سوچتے بھی ہے کہ اس کو بولیں گے تو کیا نہیں بولے گا. یہی ہے, اگر وہ حق بولے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی عزت کو 4 چاند لگائے گا, اور وہ منہ دیکھی بات کرے گا تو پھر وہ جلیل اور رسوا ہوگا, چاہے وہ مولانا کوئی بھی ہو. تو بس میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ جو بڑھتی ہوئی طلاقیں ہیں اس پر روک لگایا جائے اور اپنی بیٹیوں کو بتایا جائے کہ تمہیں ہی جو ہے تکلیف نہیں ہے, حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ کوئی پاکیزہ خاتون دنیا میں نہیں گزری ہے. حضرت فاطمہ وہ ہے کہ میدان محشر میں جب گزر ہوگا تو اہل محشر سے ندا دی جائے گی, اہل محشر اپنے سروں کو جھکا لو کہ نبی کی بیٹی فاطمہ کا گزر ہونے والا ہے. وہ فاطمہ جب علی کے گھر پہنچتی ہے تو اپنا کام خود کرتی ہے, اور کام اتنا ہوتا ہے کہ آپ کے ہاتھوں پر چھالے پڑ جاتے ہیں, آبلے پڑ جاتے ہیں. معاملہ یہ ہے کہ نبی پاک جو ہے غلام تقسیم کر رہے ہیں اور سرکار کی خدمت میں حضرت فاطمہ حاضر ہوئی, یا رسول اللہ آپ سب کو غلام دے رہے ہیں, دیکھیے 25-30 سے میرے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے ہیں, مجھے بھی غلام دے دیجیے. نبی پاک کی سیرت دیکھو, میرے آقا علیہ السلام نے حضرت فاطمہ کو غلام نہیں دیا. اگر میرا آقا فاطمہ کو غلام دیتے تو ہر مالدار آدمی
اپنی بیٹی کے ساتھ میں ایک خادمہ بھیج دیتا کہ چلو میرے طرف سے میری بیٹی کے لیے یہ خدمت ہمیشہ کرتی رہے گی، میری بیٹی سوتے رہے گی. نہیں، بلکہ سرکار علیہ السلام نے فرمایا فاطمہ تمہیں غلام کی کیا ضرورت ہے، میں تمہیں ایک ایسا وظیفہ بتاتا ہوں، اگر تم وہ کر لو گی تمہاری ساری تکالیف دور ہو جائے گی. یہ ہے عمل. کیا کہ ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھے، اپنے ہاتھوں پر دم کرے اور اپنے چہرے پر پھیر لیں، ساری تھکان دور ہو جائے. سبحان اللہ. نبی یہ سیرت بتا رہی ہے کہ بیٹی کو اگر سسرال میں تکلیف ہو تو باپ اس کا سپورٹ لے کر کے اس کی غلط باتوں کو ایکسپٹ کر کے اور اس کو اپنے گھر میں بلا لے، بلکہ اس کو اپنے گھر میں رکھے اور کہیں حضرت فاطمہ کا گھر ہے. میرے آقا علیہ السلام حضرت فاطمہ کے دروازے پر حاضر ہوئے، دستک دیا. کون ہے؟ کہا بیٹا دروازہ کھولو. کون ہے؟ کہا میں تمہارا باپ محمد. کہا حضور آپ اکیلے ہیں یا کوئی اور ہے آپ کے ساتھ؟ کہا میرے ساتھ عمر بھی ہے. اے رسول اللہ مجھے اجازت دیجیے کہ میں ابھی اندر آنے کی آپ کو اجازت نہیں دی. اللہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر. 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر. اللہ اکبر. وہ ایک چادر تھی تو حضرت فاطمہ کے پاس ایک چادر تھی. باپ کو روک رہی ہے، باپ کے دل پر کیا لگی ہوگی جب بیٹی اپنے باپ سے یہ کہہ رہی ہے کہ میرے پاس پورا بدن ڈھکنے کے لیے مکمل چادر نہیں ہے. اور آج بیٹیوں کے الماریوں پر الماریاں، سباج پر سباج، باپ نے اپنے ساتھ میں اپنی بیٹی کے 200 جوڑے دیا ہے، مگر اس کے بعد بھی بیٹی ہماری ننگی اور بریلا نظر آ رہی ہے. یہ آج ہمارے حالات ہو گئے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت پاک کو ہم نے فراموش کر دیا ہے اور میٹھی میٹھی گفتگو سننے کے ہم عادی ہو گئے ہیں کہ ہم میٹھی میٹھی بات سنائیں. یہ فضائل یہ فضائل یہ فوائد یہ چیزیں، اور اس سے ہمیں بڑے خوشی ہوتی ہے. یہ ہے کہ اگر ہم اپنی بیٹیوں کی بڑھتی ہوئی طلاقوں کو روکنا چاہتے ہیں تو ہمیں حضرت فاطمہ کی کنیز انہیں بنانا ہوگا. آج میں سوچ کر یہ آیا تھا کہ میں ایک خاص بات پر آپ کی توجہ دلاؤں گا کیونکہ اس موضوع سے میری تقریر ہوتے رہتی ہے. آپ ضرور شریف پڑھ لیجیے تاکہ میں بد نظمی آج ہماری قوم میں جو پڑھ رہی ہے اس پر میں روک لگا سکوں. ضرور شریف پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن جود بالکرم والہ الکرام وصحبہ کریم وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیکم یا رسول اللہ. سارے دنیا کے مذاہب میں سب سے اچھا مذہب اسلام ہے. اسلام تہذیب سکھاتا ہے، تہذیب و تمدن کا گہوارہ ہے. اسلام نظام حیات ہے. اسلام نے جو قوانین ہمیں فراہم کیے ہیں کئی اور مذہب میں جو ہے یہ قوانین ہمیں دیکھنے کو نہیں ملیں گے. تو میرے بھائی 5 منٹ آپ بند کر دیجیے، میری بات سنیے. اور میری بات تو جو قوانین جو ساری چیزیں ہمیں اسلام میں دیکھنے کو ملتی ہے وہ کہیں نہیں ملتی ہے. اسلام نے ہر وقت کے قانون دیے ہم کو، اور سب سے اچھا طریقہ کھانے اور پینے کا اگر ہے تو وہ اور پلٹ کر آج ہماری قوم خود تہذیب سے اس قدر دور ہو گئی ہے اور اس قدر جہالت کی گہری عمیق کھائی میں گر گئی ہے کہ انہیں دیکھ کر معلوم ہوتا ہے جب کھانا لگتا ہے تو لوگ اس طریقے سے کھانے پر ٹوٹ پڑتے ہیں کہ احساس ہوتا ہے کہ یہ قوم مسلمان ہے یا کچھ اور ہے. اللہ اکبر. آج ہمارے یہاں پر تہذیب کا معاملہ یہ ہے کہ کھایا جاتا تھا اور دسترخوان پر کھانا رکھ کر کے ادب تہذیب کے ساتھ ہاتھ دھو کر کھانے کا وضو کر کے کھایا جاتا تھا. مگر آج لوگ یہ اہتمام کرتے ہیں کھانے سے پہلے ہاتھ دھوتے ہیں نہ کھانا کھانے وقت میں. دسترخوان تو رخصت ہو چکا ہے اب تو شادیوں میں اور ہمارے پروگرامات میں جہاں 2-4-10 لوگوں کو ہم نے بلایا اب دستر بچھانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ تاج پر پہلے کھاتے تھے، ہم اس سے بھی نیچے گر گئے ہیں کہ ہم کاغذ سے کھا رہے ہیں، کاغذ سے کھا رہے ہیں ردی پر. اور پھر ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. مسلمان کا کھانے پینے کا طریقہ اس کے اندر یہ تھا کہ کھانا کھائے تو رسول اللہ کی سنت کے مطابق کھائے. پہلے خوب پانی پی لے کہ پانی سے پیٹ آپ کا بھر جائے تاکہ کھانا خود ہی کم ہو جائے. مگر یہ پہلے گھنٹہ 2 گھنٹہ پہلے سے پانی نہیں پکائے تاکہ کھانا زیادہ کھانا. اللہ خیر فرمائے. یہ ان کے
लुकमा उठाते ही लोग मैं खाने के लिए बैठता हूँ, बहुत सारी मतलब सब छोड़ कर उठ कर आ जाता हूँ। सामने वाला इतने तरीके से, इतने गंदे तरीके से खाना खा रहा है कि उसको देख करके जो है घिन आ रही है कि खाना खाने का तरीका इसको नहीं आता है। चावल खाने वाले लोग 5 उंगलियों से खाना खाते हैं और किताबों में आया है कि जो 5 उंगलियों से चावल खाए वो जाहिल है। शायद आपने पहली मर्तबा सुना होगा, आपके कान चौंक जाएंगे। क्यों? वजह उसकी ये है कि आपको ये 3 उंगलियां और ये चौथी उंगलियां मिलाकर खाना है, इसको छोड़ना है। जब आप इससे लुकमा बनाएंगे तो लुकमा पहले ही छोटा बनेगा और लुकमा छोटा बनेगा तो बार बार खाने में आपका खाना कम आएगा। मगर हम ये सोचते हैं कि जितना ज्यादा खाएंगे, गोश्त जितना ज्यादा अंदर जाएगा उतनी ज्यादा ताकत मिलेगी। ये उल्टा काम हो जाता है, ताकत नहीं मिलती, आपको जो है वजीयत हो जाती है। अल-मुख्तसर ये है कि खाना खाने के लिए आदाब ये है कि हम खाने के लिए बैठे तो जब तक हमारा पड़ोसी हमारे बाजू में जो खाना खा रहा है उसका खाना ना हो तो उस वक्त तक हम भी ना उठे जब तक खान पर बैठे। आदाब है खाने के। मगर यहाँ पर खाने का ये मामला है कि एक खाना खाते खड़ा है, दूसरा उसके छाती पर खड़ा है। खाना जल्दी खा, लुकमे छोड़ दे, मुझे बैठने दे, या फिर वो जो है कुछ जगह दे दे। ये आज हमारी बदतहजीबी, ये बदचलानी, ये जो है जहालत ये आम हो रही है। अब हमें जो है बाजू वाले का ख्याल नहीं है, इस बात का ख्याल नहीं है कि हम खाना खाने वाले ने हमें बुलाया है, सिर्फ गोश्त खाने के लिए नहीं बुलाया है। ये बहुत बदतमीजी है। बात यह है कि अगर आपको कहीं दावत है, आखिरी मसला सुनिए, कि अगर कहीं आपको दावत है और वहाँ पर शोरबा भी है और रोटी है, तो आपको दावत पर जाने के बाद आपको शोरबे से रोटी चूर कर खाने की आपको इजाजत नहीं। अगर आप रोटी चूर कर खाना चाहते हैं शरई तौर पर, तो आपको उससे इजाजत लेना पड़ेगा कि मैं रोटी चूर कर खा सकता हूँ। ये इस्लाम है। और आज हमारा मसला ये है कि उसने दावत हमको दिया है ताकि आप खाना खाएं, मगर आप सोचते हैं कि सारे दावत का खाना मैं अकेला जो है सारे गोश्त उसको उठाकर खा लूं। यही मेरी ताकत है। गरम खाना खाना हदीस पाक में मना है कि गरम खाना ना खाया जाए, इससे बीमारियां पैदा होती है और सारा मुआशरा गरम है, गरम गरम लाओ, गरम गरम लाओ, गरम। ये बदतहजीबी फैल चुकी है और जिसकी वजह से ये जहालत आम होती जा रही है। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। खाना 2 लुक़मे कम खाना और खाना खाने से पहले पानी पी लेना ये सुन्नत है। और खाना बीच में भी पीना, और आदाब है, बीच में भी सुन्नत है, आखिरी में नहीं, आखिरी में आधे घंटे के बाद पीना। अब जो है तैयारियां हमारे वकील साहब ने कर चुके हैं, पहले पीना, इजाजत लड़की से ले चुके हैं, तो कीजिए इजाजत, अज़ान हो रही है। साहब स्क्रैप मर्चेंट खैर मोहम्मद फलास अकोला, सना आफरीन बिन रशीद खान साहब स्क्रैप मर्चेंट RPTS रोड अकोला, सना परवीन को जुबैर खान के अपने निकाह में देने और 51,000 रुपये महर मुकर्रर करने जो जेवर की शक्ल में अदा कर दिया गया है। इस बात का मैं वकील हूँ और मेरी वकालत गवाह है। जी हाँ मैं वकील हूँ। लड़की ने इजाजत दी है, बिल्कुल सुना है। मोहम्मद मुस्तफा जिस बात के वकील है, मैं इस बात का शाहिद दुआ हूँ। जी मैं शाहिद खुतबा निकाह हो या खुतबा ईदैन या खुतबा जुमा, इसका सुनना वाजिब है और ये अरबी है, कुरानी आयात है। बहुत सारे लोग बड़े अपना एटीट्यूड बताते हुए सुरों पर दस्तयानी रखते हैं, हमारी हेयर स्टाइल खराब ना हो जाए। ये कुरान है मेरे भाई, इसको सुनते वक्त में जो है एहतरामन जो है अपने सर पर जो है दस्ती कपड़ा टोपी रख लेना चाहिए, ये बेहतर है। मैं खुतबा निकाह पढ़ रहा हूँ, आप तमाम हज़रात को सुना। अल्हम्दुलिल्लाह
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني آمنت بالله صدق الله العظيم وکیل صاحب آپ اجابت قبول کروائیں جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. زبیر خان ابن حسین خان صاحب اسکریپ مرچنٹ خیر محمد پلاٹ اکولا. سن آفرین بنت رشید خان صاحب اسکریپ مرچنٹ RPTS روڈ اکولا. اے میاں نوشا زبیر خان ابن حسین خان، میں نے اپنی وکالت سے ان دونوں صاحبان کی شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو شکل زیور مہر کے ثنا آفرین کو آپ کے عقد نکاح میں دیا کہ آپ نے ثنا آفرین کو اور اس کے مہر کو قبول کیا. اے میاں نوشا زبیر خان ابن حسین خان صاحب اسکریپ مرچنٹ خیر محمد پلاٹ اکولا، میں نے ثنا آفرین بنت رشید خان صاحب کو حاضرین مجلس کے روبرو میں نے اپنی وکالت سے ان دونوں صاحبان کی شہادت سے 51,000 روپے مہر زیور کی شکل میں جو آپ کو ادا کر دیا گیا. اے میاں زبیر خان، کہ آپ نے ثنا آفرین کو اور اس کے مہر کو آپ کے عقد نکاح میں قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. نوشا زبیر خان ابن حسین خان صاحب، میں نے اپنی وکالت سے ان دونوں صاحبان کی شہادت سے ثنا آفرین بنت رشید خان کو آپ کے عقد نکاح میں 51,000 روپے مہر کے بشکل زیور جو کہ ادا کر دیا گیا ہے، آپ نے ثنا آفرین کو اور اس کے مہر کو اپنے عقد میں قبول کیا. میں نے ثنا آفرین کو آپ کے عقد نکاح میں دیا کہ آپ نے ثنا آفرین کو اور اس کے مہر کو قبول کیا. الحمدللہ میں نے قبول کیا. झूम कैमरा
रिकॉर्डिंग वो चालू है, कैमरा शूटिंग चालू है। दुल्हा के वालिद साहब और दुल्हन के वालिद साहब दोनों भी इधर आ जाए, वो भी दस्तखत कर लें। जी اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى نزله بالكرم وآله الكرام وابنه الكريم وبارك وسلم صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ مولا تعالیٰ ہمارے آج کی تقریب عہد سعید کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، آمین۔ مولا تعالیٰ ان دونوں میں بیوی میں محبت و الفت عطا فرما، آمین۔ مولا تبارک و تعالیٰ میاں کو توفیق دے کہ وہ بیوی کے حق ادا کرے، آمین۔ بیوی کو توفیق دے کہ وہ اپنے میاں کے حق ادا کریں، آمین۔ ان دونوں کو توفیق دے کہ یہ اپنے ماں باپ کی خدمت کریں، آمین، اور معاشرے میں ایک مثال بنے، آمین۔ تعالیٰ انہیں چین، سکون، اطمینان کی زندگی عطا فرما، آمین۔ اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، کرم فرما، رحم فرما، فضل فرما، آمین۔ رحم و کرم کرتے نہیں لگتی بار، اس سے مایوس نہ ہوئے کوئی امیدوار۔ قال اللہ تبارک و تعالی، دونوں خاندانوں میں محبت عطا فرما اللہ، جلن حسد تعصب سے بچا اللہ، نیک صالح اولاد پیدا فرما اللہ۔ اللهم صل على سيدنا شفيعنا نبينا كريمنا كريمنا مولانا محمد وسلم، الله حبيب الله، صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ لا إله إلا الله محمد رسول الله۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ نسخہ چلو میں جلدی ملوں گا تو تم نے ہاتھ میں پکڑنا تو شوٹنگ لینا ہے، ابھی تم پکڑو، ابھی تم لو میں لے لیتا ہوں، ابھی تم چالو ہے تو اپن اگر زوم کر رہے نا تو اپنے پاس آ جا رہے، سب اپنے پاس آ جا رہے۔ آؤ نظر یہ بھی لائیو دکھ رہا ہے، یہی کام ہے کہ اپنا بس لائیو دکھانے میں؟ نہیں، یہ لائیو نہیں ہے، یہ اپنے چینل پہ ڈال دیں گے، تو اس پہ اپنے کو ملین سے لائک ملتے ہیں، پھر اپنے کو یوٹیوب سے پیمنٹ چالو ہے۔
ऐसा नीचे नहीं बता था, पकड़ो इधर ठीक है ना, की तरफ में जा रहा गंदे में। हाँ ठीक है, देखो ना कैमरा देगा मैं मिलता बराबर ऐसे दो मैं कहीं बात लगी नहीं, यहाँ से अच्छा लग रहा रिकॉर्ड होता ना, रिकॉर्ड होता रिकॉर्ड होता, रिकॉर्डिंग चालू है नहीं। फिल्म में फोटो नहीं आ रहा कि शूटिंग ले रहे कोई नहीं रो आज भी 10-12 मैं तो क्या करूँ मालूम है, डंडी ले लो, ये छोटी आदमी की डंडी, वो डंडी को अटका लिया गलत शब्द आले में करना, उसको आले में करूँगा, आले में नहीं हेलो हेलो हाँ बोलो भाई, जब खड़ो अब मैं जा रहा मिलने, जाओ तुम जाओ ना, मिंदा निकालना हाँ, जाओ इधर से आओ, इधर से आओ, इधर से आओ, इधर मैं मिल गया।
जॉब मिल रहेगा तो नहीं उधर दो खाने हाँ दे रहा आ चलेगी पानी का कैटरस आ लो, ये इधर उधर दोनों जना उधर लोग हाथ लेके बैठे हुए हैं भाई।
दोनों वहाँ पे कब से बैठे लोग, तुम यही जमा हो जा रहे हैं, यही जमा हो जा रहे हैं। अरे लोग बैठ गए तो दोनों उनको हम कैटरा डालो, उधर जाओ, अरे उधर भी दो उधर जाओ, दो उधर जाओ, बाकी अरे वो हाथ में प्लेट दे दे, छोटू हाथ में दे दो, ओ भाई हाथ में दे दो, ओ भाई हाथ में दे दो, लो भाई प्लेट भर के दो, दो प्लेट भर के, दो प्लेट भर के। भाई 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 बैठो के अंदर खाना सर को थोड़ा खाना ले एक प्लेट दे, अरे मैं हटो खाना आया, हटो वो खाना आया, हटो अरे प्लेटा ही है वो आ गए प्लेटा, प्लेटा नहीं नहीं लो ना, ये क्या है बहुत प्लेटा, 100 प्लेटा और आ रहे ना, खाली प्लेटा ला भर के 5 मिनट रुको ना, 5 मिनट रुक जाओ, बड़ा बड़े प्रोग्राम में भाई खबर करना तो नहीं है किधर ख्याल देने के लोग घर वाले भी किधर ख्याल देने। चलो व्हाट्सएप फोड़ चैनल है ना उनका, सब्जी और ले लिया मैंने, ले लिया ना भाई। ये बैठे हमारे बड़े भाई अज्जू भाई, इनका लो ये बैठे तो अज्जू भाई इधर देखो, अज्जू भाई रहमान खान राइटर के वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, रहमान खान राइटर के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। समझ जाओ मेरे भाई शॉर्टकट में, भाई से पूछता हूँ।
हमारे हुसैन भैया, इनके फर्जन है, इनके बेटे हैं जो रशीद भाई की बच्ची सना दिए थे। रहमान खान राइटर के इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। रहमान खान राइटर के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। समझ जाओ मेरे भाई, शॉर्टकट में भाई से पूछता हूँ।